حاضرین محترم السلام علیکم۔ شاعر فقید عزیز یہ ساتھ نہ آ سکے، شاعر فقید عزیز یہ ساتھ نہ آ سکے، تم داستان شوق سنو اور سنائیں ہم۔ کائنات کے جس سیارے پہ کھڑا میں آپ سے مخاطب ہوں، یہ کروڑوں کہکشاؤں کے اربوں سیاروں میں سے چھوٹا سیارہ یہ زمین ہے، اور ہم بات کریں گے موسمیاتی تبدیلی اور اس کے اثرات۔ قدرتی وقع اس زمین کو خالق کائنات نے کمال کا حسن، توازن، آب و ہوا اور زندگی کے جملہ لوازمات دے رکھے ہیں۔ یہ واحد زندہ سیارہ ہے جہاں ہزارہا جانداروں کے ساتھ انسان بھی بستا ہے۔ انسانی علمی شعور میں ترقی ایک فطری تقاضا ہے اس پرسکون سیارے پر۔ جب سے انسان نے یک طرفہ ترقی، آسائش، آرام اور تصغیر کے نام پر برتری اور تحسین کی خاطر ایجادات اور تبدیلیاں لانا شروع کی، بڑے بڑے شہر آباد کیے، کروڑوں کارخانے لگا ڈالے، زمین کے سینے پر فولاد چلا کر سڑکیں، پل اور پھر ایٹمی تنصیبات تک جا پہنچے۔ دوسری طرف فطرت کے خزانوں اور زندگی دوست ماحول کو بے خیالی میں رفتہ رفتہ یہ ترقی ختم کر دی۔ زمین آلودہ کرنے کے لیے کیمیائی کھاد، ہوا آلودہ ہوئی تو زہریلی گیسوں سے دیکھتے ہی دیکھتے ہمارے چار دیکھتے ہی دیکھتے سانس لینا محال ہو گیا۔ شاید کو پھر یوں کہنا پڑا، سر پر دھوئیں کی لہریں ہے، سر پر دھوئیں کی لہریں ہے اور ہم ہیں دوستو، آلودگی کا زہر ہے اور ہم ہیں دوستو۔ ایک دوسرے کو اب کوئی پہچانتا نہیں، گرد و غبار شہر ہے اور ہم ہیں دوستو۔ حاضرین محترم، گزشتہ کئی دہائیوں سے بقائے حیات کے آئینی ادارے ہمیں متنبع کر رہے تھے کہ یہ برق رفتاری اور ترقی کے نام پر ہونے والی ایجادات ہماری نظام زندگی کو درہم برہم کر دیں۔ سیلابوں، سونامیوں، اچانک بارشوں اور سب سے بڑھ کر زمینی حدت کا سبھی ماہرین کو اندازہ تھا، مگر یہ ایک طرفہ تماشا چلتا رہا۔ آج ہم دیکھ رہے ہیں ہمارا مسکن یہ سیارہ تیزی سے گرم ہو رہا ہے، قطبین پر صدیوں پرانے برف کے پہاڑ پگھل رہے ہیں، ہمارے برفانی تودے سرک رہے ہیں، امریکہ میں برف 100 سالہ ریکارڈ توڑ رہی ہے، برطانیہ میں حدت کی شدت 50 ڈگری تک پہنچ گئی ہے، آدھا دریاعظم آسٹریلیا آگ نے جلا ڈالا ہے، سمندر پھیل رہے ہیں، زمین سکڑ رہی ہے۔ صدیوں سے چلتا موسمی مزاج رفتہ رفتہ انہونی تبدیلیوں کی نظر ہو رہا ہے۔ کب سردی کب گرمی نے آنا ہے یہ ہم بھول رہے ہیں۔ ہم زہر پی رہے ہیں، زہر کھا رہے ہیں، زہر دے رہے ہیں اور زہر لے رہے ہیں۔ زمین و آسمان کے بیچ ہم نے اتنا زہر بھر دیا کہ زمین اپنا توازن کھو بیٹھی ہے، اوزون میں ایک براعظم جتنا شگا دیکھا گیا۔ ہم سے ہوائے شہر کی بابت نہ پوچھئے، ہم سے ہوائے شہر کی بابت نہ پوچھئے، رگ رگ میں ایک زہر ہے اور ہم ہیں دوستو۔ صدر محفل میں ایک کم عمر، کج روش اور کم فہم طالب علم ہونے کے ناطے اس عالمی تبدیلی پر کوئی تحقیقی دلیل نہ دے پاؤں گا، مگر میرے مادر علمی نے جہاں تک مجھے سکھایا ہے، میری دانست میں اس تباکن موسمیاتی تبدیلی کے ہم خود ذمہ دار ہیں۔ ہمارے ہی ایٹمی بجلی گھروں سے تابکاری کا زہر پھیلتا ہے، ہم ہی نے جنگلات کاٹ کاٹ کر کالونیاں بنائی ہیں، ہم ہی ہیں جنہوں نے قدرت کے لیے حسین اور متوازن توازن کو تہس نہس کر دیا۔ میں اگر سوختہ ساما ہوں تو یہ روزے سیاہ، میں اگر سوختہ ساما ہوں تو یہ روزے سیاہ، خود دکھایا ہے میرے گھر کے چراغاں نے مجھے۔ عزیزان من کہتے ہیں کہ اگلے 20 برس میں گرمی کی شدت سے تقریباً 4 لاکھ ہلاک ہوئے۔ ہم موسمیاتی بھنور میں پھنس چکے ہیں۔ ہم نے آج تک موسم بچانے، آلودگی مٹانے اور زندگی بچانے کی ایک بھی سنجیدہ کوشش نہیں کی۔ میری یہ گزارشات عالمی انسانی حقوق، بقائے حیات اور مادات اداروں کے لیے سوال ہے۔ ہمیں خبر ہے لٹیروں کے سب ٹھکانوں کی، ہمیں خبر ہے لٹیروں کے سب ٹھکانوں کی، شریک جرم نہ ہوتے تو مخبری کرتے۔ موسموں کی عجیب تبدیلی اگر انسان دوست ہوتی تو موضوع فن کچھ اور ہوتا، مگر ہم اپنا بویا ہوا کاٹ رہے ہیں، ہاتھوں کی گرہیں دانتوں میں دبائے بیٹھے ہیں۔ جناب صدر، موسمیاتی گرداب میں پھنسی اس دنیا کو کیوں یاد نہیں رہا کہ انسان کو انسان رہنے دینا تھا؟ فطرت کو اتنا چھیڑتے جتنا برداشت کر پاتے۔ آنے والے کل سے نہ آشنا
اندھی سائنس کو کیا کہتے ہیں؟ اقبال تم کہاں یاد آیا، احساس عنایت کر آثار مصیبت کا، احساس عنایت کر آثار مصیبت کا، امروز کی شورش میں اندیشہ فردہ ہے، کرے ہوائی ہو، ارض ہو یا حیات ہو، ہم نے کسی کے حال پر رحم نہیں کیا، تو اب چمن میں لالا دکھاتا پھرتا ہے داغ اپنا کلی کلی کو، چمن میں لالا دکھاتا پھرتا ہے داغ اپنا کلی کلی کو، وہ جانتا ہے کہ اس دکھاوے سے دل جڑوں میں شمار ہوگا، اور اندلیب مل کر کریں آبزاریاں، اندلیب مل کر کریں آبزاریاں، تو ہائے گل پکار میں چلاؤں ہائے دل۔ ہماری اس بے بسی اور فطرت کی ناقدری کا حل فطرت سے محبت میں ہے، چلیں سودا خدا کے واسطے کر قصہ مختصر، سودا خدا کے واسطے کر قصہ مختصر، اپنی تو نیند اڑ گئی تیرے فسانے میں۔ آپ سب کی سماعتوں اور تحمل کا بہت بہت شکریہ۔